قوم لوط जिन्होंने ऐसी बुराई को ईजाद किया जो इनसे पहले दुनिया में किसी कौम ने ना किया था, जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था और इनका क्या अंजाम हुआ। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से एक गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल ट्रू स्टोरी विद जवान नकवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबाकर आल पर सेलेक्ट लाजमी कर लें। शुक्रिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगज़ीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हारान था। आपके वालिद का आपके बचपन में ही इंतकाल हो गया था। तब ही आप अपने चचा हज़रत इब्राहिम और दादा आज़र के साथ रहते थे। जब अल्लाह के खलील इब्राहिम मिस्र से फ़लस्तीन की तरफ हिजरत करने लगे तो आपने अपने भतीजे लूत अलैहिस्सलाम को सदूम बस्ती की तरफ भेज दिया और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह के नबी, उस कौम के पास जाओ और अल्लाह का पैगाम उस कौम तक पहुँचाओ। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम पर ईमान लाने वाले पहले बंदे थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मोजज़ात हैं। आप जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमान बादलों से भर जाता और फ़ौरन बारिश बरसने लगती। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर सर रख के सोते उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था। सदूम वो इलाका था जहाँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम माबूस फरमाए गए। सदूम के आस पास 5 नहायत ही खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख से ज़्यादा ही थी। ये इलाके नहायत ही सरसब्ज, शादाब और कुदरत के हसीन शाहकार थे। यहाँ बहुत बड़े पैमाने पर बागात थे। यहाँ की मिट्टी नहायत ज़रखेज़ थी, जिसकी वजह से यहाँ बहुत बड़े पैमाने पर खेती बाड़ी की जाती थी। यहाँ तरह तरह के फल, सब्जियाँ और मेवे बहुत बड़ी तादाद में काश्त होते थे और इसी वजह से आसपास के लोग अपने माशी और ग़ज़ाई ज़रूरत के लिए यहाँ आते थे। ये बात सदूम के लोगों को एक आंख ना भाई थी और ये समझते थे कि हमारे खेतों में और फलों पर सिर्फ हमारा ही हक है। उनको ये बात पसंद ना थी कि दूसरे इलाके के लोग हमारे यहाँ खरीदो फरोख्त करने या रहने क्यों आते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि सदूम के लोग आपस में इसी मसले पर बात कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को यहाँ आने से कैसे रोके। इतने में इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आ पहुँचा और कहने लगा, अगर तुम इन लोगों से पीछा छुड़ाना चाहते हो तो जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे ही करो। उस अजनबी बुजुर्ग की बात लोगों ने गौर से सुनी। इब्लीस ने कहा, मैं कल तुम लोगों को बताऊंगा इस मसले का हल क्या है। दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत और नौजवान लड़की की शक्ल में उन लोगों के सामने आया और उन लोगों को अपनी औरतों की बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। इब्लीस कहने लगा, अगर तुम उन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो जो बिन बुलाए तुम्हारे बस्ती में आ जाते हैं तो ऐसा करो, जब भी कोई बंदा तुम्हारे इलाके में आए तो तुम ज़बरदस्ती उस बंदे के साथ अपनी ख्वाहिश यानी फेले बद करो। इसी तरह वो लोग तुमसे तंग आकर तुम्हारी बस्ती में आना छोड़ देंगे। अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए मर्दों से बदफेली इस कौम का दस्तूर बन गया था और तमाम लोग इसी काम में लगे हुए थे। बेहयाई आम हो गई थी। ये फेले बद आस्ता आस्ता पूरे कबीले और घर घर में पहुंच गया था और इस गुनाह से कोई महफूज ना रह सका। हाद तो ये हो गई थी कि बड़ी महफिल में लोग शरेआम ये फेले बद करते और इस पर फख्र करते और खुश होते थे और कोई भी महफिल इस काम के बगैर आधी अधूरी समझी जाती थी। खासकर मुसाफिरों में अगर कोई खूबसूरत नौजवान लड़का होता तो ये लोग उसे अपना शिकार बना लेते। तलमूद में लिखा है कि अहले सदूम के लोग बदतमीज, बेइखलाक, जालिम, धोखेबाज और बदमामलात थे। अगर कोई मुसाफिर उनके इलाके में आ जाता तो वो खैरियत से उस इलाके से ना गुजर सकता था। कोई भिखारी या कोई गरीब उनकी बस्ती से रोटी का एक टुकड़ा ना ले सकता था और कभी कभार ऐसा होता कि अगर कोई बाहर का कोई आदमी उनके इलाके में पहुंच आता तो वो फाकों से ही मर जाता था और ये बदबख्त कौम उस बंदे के कपड़े उतार कर उसे नंगा दफन कर देते थे। अपनी वादी को इन्होंने एक बाग बना रखा था जिसका एरिया मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो बेहयाई और एलानिया बदकारियां करते थे। अल्लाह के नबी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के इस गंदे अमल से उन्हें रुकने को कहा। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम बदकारी और बेहयाई क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्द की तरफ माइल होते हो? हकीकत तो ये है कि तुम
احمق لوگ ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام دن رات اہل سدوم کے لوگوں کو راہ حق کی طرف مائل کیا کرتے تھے، لیکن سدوم کے لوگوں پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ بڑے فخر سے یہ کام انجام دیا کرتے تھے، حتیٰ کہ لوط علیہ السلام کا سمجھانا بھی انہیں برا لگتا تھا۔ آخرکار تنگ آ کر سدوم کے لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو صاف صاف کہہ دیا کہ اگر تم ہمیں بار بار اسی طرح برا بلا کہتے رہے اور ہمارے کاموں میں مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنے شہر سے نکال دیں گے۔ لیکن پھر بھی حضرت لوط علیہ السلام نے نصیحت کا سلسلہ جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اللہ نے انہیں اب تک اس بد فعلی کی ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن جب حضرت لوط علیہ السلام سے ایک دن ان لوگوں نے کہا اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ نے اپنے خاص فرشتوں کو اس قوم کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے حضرت جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل تھے، اور اللہ کے حکم سے یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے گئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان خوبصورت نوعمر لڑکوں کو دیکھا تو وہ سخت گھبراہٹ اور پریشانی کے عالم میں پڑ گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہونے لگ پڑا اگر ان کی قوم کے لوگوں نے ان خوبصورت لڑکوں کو دیکھ لیا تو نہ جانے یہ لوگ ان لڑکوں کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جس کا نام وائلہ تھا وہ آپ پر ایمان نہ رکھتی تھی اور وہ منافق عورت تھی اور کافروں کا ساتھ دیتی تھی، لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کے لوگوں کو یہ خبر دے دی کہ لوط کے گھر میں 3 بہت ہی خوبصورت لڑکے مہمان کی شکل میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ خبر سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کی طرف مخاطب ہو کر کہنے لگے، اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ یہ بات سن کر بستی والے کہنے لگے، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں ہے اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ دوستو، قوم لوط کے اس بے شرم جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بات میں کس حد تک مبتلا ہو چکے تھے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو فوراً حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ بستی والوں نے آپ کے گھر کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا تھا۔ کچھ لوگ تو آپ کے گھر کی دیوار پر چڑھنے کی بھی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کو لے کر بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ فرشتے یہ سارا ماجرا دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو پریشانی کی حالت میں دیکھا تو انہوں نے آپ کو یہ فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ ابھی کچھ رات باقی ہے، تم اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کے نہ دیکھے۔ اہل سدوم کے لوگ پاگلوں کی طرح حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے تھے، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان سب کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر نکل آئے اور آنکھوں کی روشنی ضائع ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کے لیے تھا جو حضرت لوط علیہ السلام کی طرف بد نیتی کی غرض سے آئے تھے۔ جب فرشتوں کی بات حضرت لوط علیہ السلام نے سنی تو وہ مطمئن ہو گئے تھے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات ہی کو نکل پڑے۔ لوط کی بیوی بھی ان کے ساتھ ہی تھی، لیکن راستے میں ہی وہ اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ جہنم میں چلی گئی۔ اور جیسے ہی صبح کا وقت ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ دیا اور پھر اپنے بازوؤں پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان پر بسنے والوں نے بستی کے کتوں کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں سے بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو ان کا سر فاش فاش ہو جاتے۔ صبح سویرے سے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو مکمل طور پر تباہ کر چکا تھا۔ قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار مچھلی وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتی، اس لیے اسے ڈیڈ سی یعنی
بحر مرداد کہا جاتا ہے جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ سائنسدانوں نے 10 سال کی ریسرچ کے بعد تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ رپورٹ میں یہ پتہ چلا تھا کہ اس جگہ زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اس شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ کر آرکیولوجسٹ یہ اندازہ لگایا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو اس وقت لوگ روزمرہ کے معاملات میں مصروف تھے اور یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی تھی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت ابھی تک بحر مرداد کے پاس موجود ہیں، جو تا قیامت لوگوں کے لیے ایک عبرت ہیں۔ آج کے دور کو دیکھا جائے تو یورپی ممالک میں انسانی آزادی کے نام پر اس بدکاری کی اجازت دی جاتی ہے اور اس فحش عمل کو فخر سمجھا جاتا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم جنس پرستی بالکل فطرت کے خلاف ہے، جس سے انسانی معاشرہ مکمل طور پر تباہ ہو جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک مرتبہ شیطان سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل کیا ہے؟ ابلیس بولا، جب مرد سے بدفعلی کرے اور عورت سے خواہش پوری کرے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص پر اللہ کی لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر اس فعل بد سے محفوظ فرمائے جس سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور شریعت اسلام نے منع فرمایا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک اگلی اور نئی ویڈیو میں، اور اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ نگہباں۔